میڈیا سنے، میڈیا سب میری بات آپ سنے، آج انہوں نے ہمارے اوپر حملہ کیا ہے، انہوں نے آج ہمارے اوپر پھر سے حملہ کیا ہے، شرم کی بات ہے، انہوں نے ہم سب نے گنڈے پھاڑے ہوئے ہیں، سنے ارے کیا تم نے قتل کیا ہے، ابھی ہم بڑا قتل کرو گے نامجود، نو نو ہمیں قتل کرو گے، ڈو اٹ ڈو اٹ چور بیٹو گنڈے چل نکل ادھر سے، چل رامی گنجا اکیلے کو دیکھ کے زیادہ شیر بنتا ہے، منہ توڑ کے ہاتھ اکڑا دینا اکیلا لڑکا دیکھ کے شیر بنتا ہے، سابق وزیراعظم نواز شریف کا پوتا لندن میں بدماشی کرنے لگا، ایون فیلڈ کے باہر تحریک انصاف اور نون لیگ کے کارکنوں میں خوب دو دو ہاتھ ہوئے، ایک دوسرے کے خلاف نعرے بازی کی گئی، ایون فیلڈ کے باہر تحریک انصاف اور نون لیگ کے کارکنوں میں خوب دو دو ہاتھ ہوئے، ایک دوسرے کے خلاف نعرے بازی کی گئی، ایون فیلڈ کے باہر تحریک انصاف اور نون لیگ کے کارکنوں میں خوب دو دو ہاتھ ہوئے، ایک دوسرے کے خلاف نعرے بازی کی گئی، ایون فیلڈ کے باہر تحریک انصاف اور نون لیگ کے کارکنوں میں خوب دو دو ہاتھ ہوئے، ایک دوسرے کے خلاف نعرے بازی کی گئی، کارکن نے کیا شرارت کی چھیان کی قیادت میں کہ وہ لوگ ایون فیلڈ کے دوسرے گیٹ پہ آئے، یہاں پہ آپ دیکھیں انہوں نے حملہ کیا ہے،